जाफर अफरीदी होटल, जमरोद बाजार, पेशावर, टिक कढ़ाई, कसीख, تايور 400 فرن روشه باور تاور کا بلی ڈراولا سیلا نا جی چوک دے داور کا بلی چالا تا کینا کارو خاطر شاگرد دی سو داور کا بلی داور کا بلی ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اگر آپ میرا چینل پہ نئے اور ابھی تک خان پور کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کرو اور ویڈیو کو لائک شیئر کرو.